अस्सलाम वालेकुम। तल्ख़ व शीरी के साथ जावेद शाह हाज़िर खिदमत नाज़रीन। इमरान खान की पीटीआई के हवाले से कुछ इज़हार ख्याल करेंगे और उनकी सियासी यानी कि इस इलेक्शन में जो पीटीआई का किरदार होगा और जिस हालात से पीटीआई गुजर रही है, तो ये मुख्तसर अल्फाज में इस पे हम रोशनी डालेंगे। पीटीआई जो है, इस वक्त पीटीआई के चेयरमैन अंदर हैं, यानी कि जेल के सलाखों के पीछे, उनके कारकुनान भी सलाखों के पीछे हैं और काफ़ी यानी कि उनके जो एमएनएज हैं, जो उनकी पार्टी के सरकर्दा रहनुमा थे, वो 9 मई के वाक़े के बाद अपनी सियासत को किसी ने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया, कोई छोड़ के गुमनामी में चला गया, कोई ने कहा उसकी मैं हिमायत नहीं करता हूँ। यानी कि तमाम लोग जो है अलग थलग हो गए इमरान खान के साथ जो थे। अब इस सूरत हाल में इमरान खान का इलेक्शन लड़ना और उनकी पार्टी का इलेक्शन लड़ना, ये एक बड़ा अहम फैसला होगा और उसमें उनको कारकर्दगी यानी कि दिखाने के हवाले से और उनकी जो मार्क जो आवाम में वैल्यू है, उसका भी इस इलेक्शन में पता चलेगा। मेरा सियासी मुबसरीन और सियासी पंडित जो हैं, वो ये कहते हैं कि इमरान खान का इस वक्त मकबूलियत का ग्राफ काफ़ी ऊंचा है और दुनिया के जो इंटरनेशनल मीडिया है वो भी यही कह रहा है। मगर पाकिस्तान के अंदर कुछ हालात का किसी वक्त भी आप करवट क्या बदल सकते हैं, कुछ भी हो जाता है तो सूरत हाल एकदम बदल जाती है। अब जैसे मुझे आज तक याद है कि बेनज़ीर का इलेक्शन हो रहा था और नवाज शरीफ भी लड़ रहे थे मुखालफिन में, और ये इलेक्शन चल रहा था। अचानक बेनज़ीर को उसमें शहीद कर दिया गया। उसके बाद एक सूरत हाल चेंज हो गई और जो सीटें मुस्लिम लीग नून को मिलनी थी, वो उन सीटों पे भी हमदर्दी के जो जज्बात थे अवाम के, वो पीपल्स पार्टी से आ गए और पीपल्स पार्टी काफ़ी अक्सरियत से उसमें जीती। तो ये सूरत हाल पे यानी कि पेश आती है। तो इसी में खुदा न खास्ता हम ऐसा तो कोई वाक़या का ना सोच रहे हैं, ना हम चाहते हैं कि पाकिस्तान कभी कोई ऐसा वाक़या देखे या ऐसा कोई सानिया रोनुमा हो। मगर बहरहाल अदलिया में की गिरफ्त में है इस वक्त इमरान खान, और अदलिया से ऐसे फैसले आ रहे हैं कि अदलिया के जो हमारे कादी ईसा साहब जैसे चीफ जस्टिस हैं, वो इतने अच्छे फैसले कर रहे हैं। मैं तो ये समझता हूँ पाकिस्तान में अदलिया अपना इमेज बहाल करने में, जो माजी में किसी हद तक कुछ साकिब निसार के दौर में कुछ आगे पीछे जिस पे इल्ज़ामात लगते रहे, तो किसी हद तक बहाल करने में कामयाब हो जाएंगे और कामयाब हो भी गए हैं वो। अब उन्होंने कल यानी कि इमरान खान का केस बतदरीज उन्होंने उसको चलाया। हर केस में वो ज़ाती दिलचस्पी लेते हैं। उनकी दिलचस्पी का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि उन्होंने पहली मरतबा लाइव कवरेज दिखाई पीटीवी पे। अब इमरान खान के हक में भी उन्हीं की अदलिया के ज़ेली अदारों ने, जजेस ने फैसले दिए, तो उनके हक में भी फैसले दिए, जिसको पीटीआई के रिकॉर्ड पे है कि पीटीआई वालों ने जजेस को खराज तहसीन पेश किया। अब अगर कल पीटीआई के खिलाफ कोई केस में एविडेंस के बाद कोई सज़ा लग जाती है उनके कायद को, या कोई ऐसा हो जाता है, फिर आप उस पे अपनी इल्ज़ाम तराशी पे अदलिया पे उतर आए, तो मैं ये बात मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं होगी। यानी कि आप ये समझते हैं कि पीटीआई के जो कायद हैं या पीटीआई के जो हैं, वो बिल्कुल किसी इल्ज़ाम से मुबर्रा है। भाई कुछ मिस्टेक भी हो जाती है, कभी कभार गलतियाँ भी हो जाती हैं। अब इसी तरीके से अब जैसे ज़िक्र आता है, तो अब देखें कादी ईसा साहब ने 11 साल के बाद जो रेफरेंस दायर किया था भुट्टो का अदालती कत्ल के हवाले से, उसकी समाअत के लिए तारीख मुकर्रर नहीं की जाती थी पाकिस्तान में कि भाई अदालती कत्ल है। तो आसिफ जरदारी ने रेफरेंस पेश किया था अदालत में कि भाई ये साहब ये कत्ल, ये उनका अदालती कत्ल हुआ, और जजेस ने भी कहा, नसीम शाह ने भी। तो 12 दिसंबर उसकी समाअत मुकर्रर की, यानी कि उसकी समाअत होगी अब। तो इससे अंदाज़ा लगाते हैं उनकी यानी कि पुराने पुराने केसेस वो निकाल के ला रहे हैं कि फैसला हो गया है कि ये गलत के फैसला हुआ था या सही था। अब ये साइफर केस में भी अभी ये जो अल अजीज़िया केस में यानी कि नवाज शरीफ का कर, तो उन्होंने कहा इसको हम इसमें चलाएंगे, अब इसमें आला अदालत में चलेगा। नेब की तरफ से लाजमी अब परसू नहीं किया जा रहा, क्योंकि शहबाज शरीफ के नेब में तरमीम हो गई है। अब वो इस तरह से नेब कार्रवाई नहीं कर रहा जिस तरह, अब वो उसको परसू भी नहीं कर रहे आके कि जनाब वहाँ हम चलाना चाहते हैं। मगर लाजमी इसको बरी करना है तो उसको सुनेगी अदालत। अदालत ने कहा कि इसको हम
ان کے وکیل نے کہا کہ اس کو آپ واپس کر دیں. انہوں نے کہا نہیں، ہم اس کو یہیں سن لیتے ہیں، اس کو ٹرائل کریں گے اور لازمی اس پہ فیصلہ لیا جائے گا جو ایویڈنس ہے اس کی روشنی میں. تو عدلیہ اس وقت ایسے موڈ میں کہ تمام زیر التوا مقدمات کو وہ فوری طور پر نمٹانا چاہتی ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا زیادہ سے زیادہ پاکستان میں عدلیہ پہ جو الزامات لگے ہوئے ہیں اس کی دھو دیں کسی حد تک، اس کو اپنے سے جو گرد لگی ہے اس کو صاف کر دیں اور اس کا چہرہ نکھار دیں عدلیہ کا. تو یہ قاضی عیسیٰ اس میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں جو وہ فیصلے کریں گے شفاف منصفانہ فیصلے ہوں گے. عمران خان کے حوالے سے بھی لازمی عوام کی نگاہ عمران خان کے فیصلوں پہ لگی ہے کہ بھائی عمران خان کو کارنر کیا جا رہا ہے. اس طرح کی باتیں بھی عوام میں چلائی جا رہی ہیں یا چل رہی ہیں. تو اس طریقے سے کہ ان کو سائڈ لائن کیا جا رہا ہے، تو ایسا یہ کہیں سے تاثر نہ پیدا ہو. تو میں یہ سمجھتا ہوں یقیناً وہ جو ہم سمجھ رہے ہیں وہ ججز بھی اس کو سمجھتے ہیں. ججز بھی پوری وسیع تناظر میں فیصلہ کرتے ہیں اور لازمی نہ وہ کسی سے ہمدردی ہے نہ کوئی دشمنی، تو وہ فیصلہ کرتے ہیں ایویڈنس پہ. تو لازمی اگر ان کے خلاف ایویڈنس ہوئے تو ان کے اگینسٹ فیصلہ آئے گا. تو اس کا انہوں نے بند باندھ دیا، چیئرمین دوسرا رکھ لیا نا فی الحال. تو یہ عمران خان کی پی ٹی آئی، مگر بہرحال پی ٹی آئی کے عوام میں ابھی مقبولیت ہے، اور جبکہ نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ کوئی مقبولیت نہیں ہے، سوشل میڈیا پہ صرف پروپیگنڈا ہے پی پی آئی کا. اب یہ الیکشن میں ظاہر ہوگا کہ پروپیگنڈا ہے یا حقیقت ہے. مگر آگے جو پی ٹی آئی نے سیاست اپنی کرنی ہے وہ ان پارٹیوں کے ساتھ وہ مل کے بھی کر سکتی ہے. امکان سیٹ ایڈجسٹمنٹ جیسے استحکام پارٹی کا نون لیگ سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوا، اسی طریقے پی ٹی آئی کا بھی ان پارٹیوں سے بھی ہو سکتا ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ جن سے ماضی میں ان کی پنجہ آزمائی ہوتی رہی یا ان کو برا بھلا کہتے تھے. میرا اشارہ ہے پیپلز پارٹی کی طرف. تو پیپلز پارٹی کا بھی پنجاب میں اب یہی ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی وہ الائنس سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر سکتے ہیں کسی. جے یو آئی کا بھی سرحد میں امکان ہے پی ٹی آئی کے ساتھ. تو پی ٹی آئی کے یعنی کہ جو چاہنے والے ہیں ان کو یہ پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں، ان کو پیغام دیتا ہوں کہ آپ تو سب کو چور ڈکیت کہتے تھے، تو لازمی اب ان چند ایک چور ڈکیت جو ہیں ان کے ساتھ ہاتھ ملایا جائے گا پی ٹی آئی کی. یہ اس کی سیاسی ضرورت بن گئی ہے پی ٹی آئی کی اس موقع پہ. اب کیا ہوتا ہے، ہر ملک ہر صوبے کی الگ الگ سیاست ہے. صوبہ سندھ میں کچھ اور ہوگی سیاست صوبہ سندھ میں. اب جیسے صوبہ سندھ کے اندر دوسری سیاست ہے، لسانی سیاست ہے، اس میں لسانی پارٹیوں سے ملنا پڑے گا. کہیں پیپلز پارٹی سے بلوچستان میں باپ پارٹی بڑا اہم کردار ادا کرے گی. انہوں نے کہا ہم جیتنے کے بعد الائنس کریں گے کسی جس کی حکومت بنے گی اس کے ساتھ. تو اس میں بھی بڑے بڑے سردار اور جاگیردار اور بڑے بڑے لوگ ہیں اس میں بھی. تو کہنے کا مقصد یہ کہ پی ٹی آئی کا جو مستقبل ہے فیئر شفاف الیکشن میں پی ٹی آئی بھی کسی سے پیچھے نہیں ہوگی. پی ٹی آئی بھی کافی ووٹ لے گی. ہم جو تجزیہ کرتے ہیں وہ حقائق کی بنیاد پہ کر رہے ہیں اور اسی بنیاد پہ ہم کرتے ہیں. ہم یہ نہیں کہ کسی پارٹی کو ہم فیور دیں جو نظر آ رہا ہے اس وقت. مگر پی ٹی آئی کی اب جو وہ ایم این ایز اور وہ ان کے جو قداور شخصیات پارٹی چھوڑ کے جا چکی ہیں، لازمی کچھ ووٹ ان کی اپنی شخصیت سے بھی تھا، کچھ پی ٹی آئی کی عمران خان کی مقبولیت سے بھی تھا. عمران خان کی چاہت میں لوگ ووٹ دیتے تھے پی ٹی آئی کو. اب وہ چاہت میں جو ووٹ دیں گے تو وہ کتنا دیں گے یہ ابھی ظاہر ہو جائے گا پی ٹی آئی کا. مگر بہرحال اس وقت گراف پی ٹی آئی کا مقبول ہے اور نون لیگ اپنی تمام تر رفتار کے ساتھ وزیر اعظم کی کرسی کی طرف بڑھ کے جا رہے ہیں نواز شریف تیزی سے. تو یہ بھی ایک چل رہا ہے مقابلہ. پنجاب میں ان کا مقابلہ کاٹے کا ہوا، پی ٹی آئی کا، پیپلز پارٹی کا اور ان لوگوں کا جے یو آئی، دوسری پارٹیاں جتنی ہیں. تو اب آگے دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی اس الیکشن میں کس حد تک بیٹھے گی، کہاں کروٹ رو رہے. فیصلے پہ بھی انحصار ہے سیاست کا عمران خان کی، یعنی کہ عدلیہ کے فیصلے پہ بہت زیادہ انحصار ہے اس کا. تو یہ فیصلہ آئے گا. اس کے بعد شہری حلقوں میں سمجھتا ہوں نوجوانوں میں بھی پی ٹی آئی مقبول ہے. نون لیگ کو پنجاب میں بڑا ٹف مقابلہ کرنے کا لاہور کی نشستوں پہ. اس کے علاوہ جنوبی پنجاب میں استحکام پارٹی کا کیا حشر ہوتا ہے یہ بھی آپ کو وقت بتائے گا. بہرحال پی ٹی آئی کا مستقبل زیادہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بالکل ہی تاریخ ہے، مگر بہرحال وہ نشستیں نہیں لے سکیں گے. مگر بہرحال ایک اچھی قداور جماعت بن کے پھر آئے گی اور اپنی سیٹیں ہوں گی. وہ سیٹیں اس کی کسی کے ساتھ مل کے حکومت میں شامل ہو سکتی ہے پی ٹی آئی. یہ امکان پایا جا سکتا ہے. تو بالکل آپ
اس کی سیاست سے بالکل کارنر نہیں کر سکتے پی ٹی آئی کو۔ اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے جو الیکشن ہیں شفاف و منصفانہ بنیاد پہ ہوں گے، اور اس کی بنیاد پہ جو حکومت بنے گی وہ پاکستان کے عوام کی حقیقی ترجمان اور امید اس سے کر سکتے مسائل کا حل کرے گی وہ حکومت آ کے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔